الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله الحكيم في القرآن الكريم إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. الحمد لله شيعة المقنصر صوبہ سندھ کی جانب سے جو لانگ مارچ تحفظ اعضاء اعلان کیا گیا تھا 14 فروری 2021، اس کے سلسلے میں تمام تنظیمی دوست اور دیگر احباب ذمہ داران مسلسل پورے سندھ کے اندر جو ہے مصروف عمل ہیں اور بہت اچھا ماحول پیدا کر چکے ہیں. اب اس وقت ہم جو ہے ضلع سکھر کے تمام مدارس اور اس کے بعد علماء کرام سے ملاقات کرتے کرتے اب یہاں پر ہم پہنچے ہیں مولانا علی بخش سجاد صاحب کے پاس، جو کچھ دنوں سے علی تھے. الحمدللہ خدا کے فضل و کرم سے ان کی طبیعت بہتر ہے، ہم نے ان کو دعوت دی ہے اور انہوں نے وعدہ کیا، اور ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید صحت، توانائی اور طاقت عطا فرمائے انشاءاللہ. یہ اس میں انشاءاللہ ضرور تشریف لائیں گے اور اگر ممکن ہوگا انشاءاللہ وہاں پر ان سے خطاب بھی کرائیں گے. ہم حکومت سندھ سے کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارا بنیادی اور پہلا مطالبہ یہ ہے کہ ہر صورت میں جو ایف آئی آر تم نے ناجائز طریقے سے کاٹی ہیں اور غلط قدم اٹھایا ہے، ان ایف آئی آر کو فوراً ختم کیا جائے اور مجلس اعضاء کے سلسلے میں، عزاداری سے دشودہ کے سلسلے میں اگر کسی قسم کا کوئی بھی اقدام ہوگا، یہ ملت کبھی اس کو قبول نہیں کرے گی، اس کو ٹھکرائے گی. یاد رکھو، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہمارے لبیک یا حسین کے نعرے کو تم برداشت نہیں کر سکو گے، وہ نعرے اتنے مضبوط ہوں گے کہ تمہارے کان پھٹ جائیں گے. میں تمہیں پھر دوبارہ کہتا ہوں کہ ان ایف آئی آر کو فوراً واپس لیا جائے اور پھر آئندہ کبھی بھی شیعہ نے حضرت قرار کے خلاف عزاداری کے مسئلے پر یا مجالس کے مسئلے پر ایف آئی آر اور اس قسم کا ناجائز قدم جو ہے نہ اٹھایا جائے. ہم انشاءاللہ اپنی طاقت کے ساتھ، افراد قوت کے ساتھ انشاءاللہ بڑھیں گے اور اپنے اس حق کو لے کر رہیں گے. میں تمام پھر دوبارہ ذمہ داروں سے گزارش کرتا ہوں، عرض کرتا ہوں کہ شب و روز محنت کریں، انشاءاللہ ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں میں ثبات عطا کرے گا. اور ہم دیکھ رہے ہیں بڑے جذبے کے ساتھ انجمنیں، ماتمی حضرات، عزادار، علماء، ذاکرین، شخصیات، علماء اور دیگر مومنات، حتیٰ کہ مومنات بھی رابطے میں آ رہی ہیں، لیکن فی الوقت ہمارا احتجاج لانگ مارچ عزاداروں کی صورت میں ہے، مرد حضرات کی صورت میں انشاءاللہ وہ لکھ لیں گے اور بھرپور انداز میں اپنی افراد قوت کا مظاہرہ کر کے انشاءاللہ ان ایف آئی آر کو واپس کروائیں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.